बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज सम अप विद सलमान मिर्ज़ा। हुजूर वाला, ये वीडियो देखने के लिए आप सभी ने अपना कीमती वक्त निकाला है। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूं, लेकिन इस दुआ के साथ कि आप जहां हों, खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों और तंदुरुस्त। मेरी आवाज़ थोड़ी सी हॉलो हो रही होगी, लेकिन मालूमात काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। मैं कल तक का वेट नहीं कर सकता था, इसलिए मैंने सोचा कि आज ही वीडियो बना के आप तक ये मालूमात पहुंचाऊं। और हुमैरा असगर के मामले में अब जो नई मालूमात निकल कर सामने आई हैं, उससे कंफर्म मैं गारंटी के साथ आपको ये कह सकता हूं, कम से कम मैं ये बात कह सकता हूं। हालांकि ना मैं जाए वक़्वा पर मौजूद हूं, ना मैंने लाश देखी है, ना मैंने घर के अंदर के मामला देखे हैं, लेकिन अब जो इन्फॉर्मेशन निकल कर सामने आई है, उससे ये बात तो यकीनी के साथ कही जा सकती है कि जितना आपको बताया जा रहा है, ये मामला उससे ज़्यादा संगीन है। हुमैरा असगर की मौत तभी मौत तो नहीं थी, ये बात गारंटी के साथ कही जा सकती है। हुमैरा असगर को बेदर्दी के साथ कत्ल किया गया, क्योंकि कुछ चीज़ें हैं जो कि अब मैं एक एक करके आपके सामने रखने जा रहा हूं, लेकिन उसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अभी हम क्या डिस्कस कर रहे थे कि जनाब ये लड़की कस्मा पुरसी की ज़िंदगी गुजार रही थी। इसके घर वालों ने इसको छोड़ दिया था, इसको काम नहीं मिल रहा था, इसके पास पैसे नहीं थे, इसने किराया अदा नहीं किया था, इसने बिल्स अदा नहीं किए थे, इसके घर का पानी कनेक्शन कट हो चुका था, बिजली का कनेक्शन कट हो चुका था, फ़ोन लाइन्स बंद हो चुकी थी, सिम बंद हो चुकी थी, और बड़ी मुश्किल के साथ ये अपनी ज़िंदगी गुजार रही थी। मतलब फाइनेंशली ये मुकम्मल तौर पर ब्रोकन हो चुकी थी। इसी वजह से, इसी परेशानियों के चलते इसकी मौत वाक़ई हो गई। यही बात हम कर रहे थे, लेकिन मामला इसके बरअक्स है। इसका जब बैंक अकाउंट देखा गया तो इसमें इतनी बड़ी मिकदार में अमाउंट पड़ी हुई थी कि खुद पुलिस वाले भी हैरान रह गए। इतनी अमाउंट तो कम से कम थी, ये अपना किराया दे सकती थी, कम से कम किराया नहीं तो ज़रूरियात ज़िंदगी को पूरा कर सकती थी, और वो सिर्फ एक बैंक अकाउंट है। अभी मैं आपको पूरी इन्फॉर्मेशन देता हूं कि कितना पैसा इसके बैंक अकाउंट से, एक बैंक अकाउंट से निकला है। और सबसे हैरानी की बात यह है कि 7 अक्टूबर, जो ये तारीख बताई जा रही है कि जिस दिन इसकी मौत वाक़ई हुई, 7 अक्टूबर से पहले इसने बाकायदा तौर पर अपने ATM यूज़ किया है, ATM से पैसे निकलवाए हैं। तो यार ये बात कहना कि भाई आपकी जो प्रॉब्लम्स थी उसकी सबसे बड़ी वजह फाइनेंशियल आपकी प्रॉब्लम्स थी, ये सब खत्म हो चुका है। अब मामला इससे आ गया। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात, इसकी जब मौत वाक़ई हुई, मैंने आपसे हमेशा ये बात बोली है कि इस सारे केस को डाइवर्ट किया गया है, इन्वेस्टिगेशन को डाइवर्ट किया गया। ये बोला गया कि घर दरवाज़ा अंदर से बंद था, स्मेल क्यों नहीं आई, ये तमाम चीज़ें एक एक करके आपको बताता हूँ। सबसे बड़ी बात, जब इसकी मौत वाक़ई हुई तो ये एक कमरे के वॉशरूम में बाकायदा तौर पर कपड़े धो रही थी। इनके वॉशरूम के टब के अंदर कपड़ों की मौजूदगी का अंदाज़ हुआ, गीले कपड़े पड़े हुए थे। लेकिन इनकी मौत वहाँ पे नहीं हुई, इनकी मौत एक दूसरे कमरे में हुई, एक ऐसे कमरे में हुई जिसका बाकायदा तौर पर दरवाजे को खोला गया था ताकि स्मेल अंदर ना घूम सके, बाहर तक ना जा सके, किसी को कुछ पता ना चल सके। और एक बात याद रखिएगा कि जब भी कत्ल किया जाता है, जब भी कोई इस तरह का माइंडसेट होता है ना, कत्ल करना या किसी को जुल्म करना, तो वो कोशिश ये करते हैं कि जितना प्रोलॉन्ग होगा ना, जितना देर में ये मामला मंजर आम पर आएगा, उतने एविडेंसेस खत्म होते चले जाएंगे, एविडेंसेस को दबाने के लिए जाता है। अब ज़रा सुनिए आप। बेसिकली अब ये भी बात सामने आई है कि 2 शनाख्ती कार्ड ये हुमैरा असगर जो है ना वो यूज़ किया करती थी। उसकी वजह भी मैं आपको बताता हूँ। इसकी जो तारीख़ पैदाइश है वो 10 अक्टूबर 1983 है, 1983। अब अंदाज़ा लगा लीजिए इसकी उम्र क्या होगी। लेकिन क्योंकि इनको शोबिज़ में काम करना था, शोबिज़ में आपको पता है ख़वातीन के हवाले से, एक्ट्रेसेस के हवाले से उम्र के हिसाब से काम मिलता है, और ये हमारे माशरे की बड़ी मतलब एक है ना बड़ी गंदी हकीकत है। इसने अपना एक जो NIC था उसको टेम्पर्ड किया था, और उसने अपनी तारीख़ पैदाइश 10 अक्टूबर ही रखी थी, लेकिन 1983 को हटा के 1997 कर दिया था। कम से कम 14 साल उम्र इसने अपनी कम कर दी थी। आगे चलते हैं। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता रहा हूँ ना, इसके बैंक अकाउंट की, जब पुलिस ने तहकीकात की तो पता चला कि जनाब इनका जो एक बैंक अकाउंट है उसका ATM भी इनके पास मौजूद था। वो बैंक पे जाके मालूमात की गई तो पता चला कि जनाब 3,98,000 रुपये इनके अकाउंट में पड़े हुए थे। ऑलमोस्ट 4 लाख रुपये, 4 लाख रुपये इनके अकाउंट में पड़े थे। अब मुझे एक बात बताइए कि जिसके अकाउंट में 4 लाख रुपये हों, और मैं आपसे ये बात बोलूं कि जनाब वो फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा परेशानी की हालत में था, उसके फ़ोन बिल अदा करने के उसके पास पैसे नहीं है, खाने के पास उसके पास पैसे नहीं है, वो बेचारी अपना बिल नहीं दे पा रही थी, अपना रेंट नहीं दे पा रही थी, उसके लिए बड़ी मुश्किलात हो गई थी। तो क्या आप इस बात को मानोगे, 4 लाख रुपये उसके अकाउंट में मौजूद थे, और ये एक बैंक की बात कर रहा हूँ। पुलिस को ये पता चला कि जनाब इन्वेस्टिगेशन से कि 4 लाख रुपये मौजूद थे, और साथ साथ इसने अपने अकाउंट से पैसे निकलवाए भी हैं। कई बार इसने अपने अकाउंट से पैसे निकलवाए हैं, 25,000 करके, 35,000 करके इसने अपने अकाउंट से पैसे निकलवाए।
تو یہ بات کہنا کہ یار بالکل بھی اس کے پاس پیسے نہیں تھے، یہ ایک فضولیات پر مبنی بات ہے، اس کی حقیقت نہیں۔ یہ کہنا کہ جناب یہ بڑی مشکلات سے گزر رہی تھی اور مشکلات سے گزرنے کے بعد اس کی طبعی موت واقع ہو گئی، مجھے نہیں لگتا ایسا ہوا ہے۔ پھر دوسری سب سے امپورٹنٹ بات، ابھی تو دوسرے بینکس کی چیزیں نکل کر نہیں آئی ہیں، آپ سنتے جائیے کہ کر کے اس کی جہاں موت واقع ہوئی، ٹھیک ہے، جہاں اس کی موت ہوئی یہ دوسری سائڈ پہ دوسرے کمرے میں اس وقت کپڑے دھو رہی تھی، کیونکہ کپڑے گیلے پڑے ہوئے ہیں، اس کے حال احوال سے بھی یہ لگ رہا ہے کہ یہ کپڑے وغیرہ دھو رہی تھی، اسی دوران اس کی موت ہوئی۔ برابر والے کمرے میں باقاعدہ دروازہ کھولا گیا، دروازہ اندر سے کھلتا ہے، اندر سے بند ہوتا ہے، اور ایک ایسے کمرے میں جا کے اس کی لاش ملی ہے جہاں پر باقاعدہ وینٹیلیشن موجود تھی، وینٹیلیشن تھی۔ پھر سب سے امپورٹنٹ بات، شروع میں یہ کہا گیا بھائی ایک دروازہ ہوتا ہے نا، ایک کمرے کا دروازہ ہے، اندر سے لاک ہو رہا ہے، کنڈی لگ رہی ہے اندر سے، وہ اندر سے ہی کنڈی لگے گی، باہر سے کنڈی نہیں لگ سکتی، لیکن ایک لوہے کا دروازہ ہوتا ہے، آپ کا مین گیٹ ہوگا، اس مین گیٹ میں اب جب آپ باہر جا رہے ہوتے ہیں، آپ کہتے ہیں میں آ رہا ہوں تھوڑی دیر میں، آپ باہر نکلتے ہیں اور دروازہ بند کر دیتے ہیں، کوئی اندر سے کنڈی تو نہیں لگاتا نا، آپ آتے ہیں چابی سے دروازہ کھولتے ہیں، اندر آ جاتے ہیں۔ باہر کا دروازہ ایسا ہی تھا، ایسا نہیں کہہ سکتے کہ دروازہ اندر سے ہی لاک ہوتا ہے اور اندر سے ہی کھلتا ہے، نہیں جناب، باہر سے بھی کھل سکتا ہے۔ پھر اس کی موت واقع ہوئی ہے 7 اکتوبر 2024 میں، دسمبر کے مہینے میں اس کے اپارٹمنٹ والوں نے بتایا کہ ہم نے پولیس کو یہ شکایت درج کرائی تھی کہ ایک اپارٹمنٹ خالی پڑا ہوا اور یہاں سے بدبو آ رہی ہے۔ پولیس نے کہا بھائی ہم کیا کریں، ہمارا کیا تعلق ہے، بدبو ہے کہ خوشبو ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں، کیونکہ پولیس نے اس کے بعد کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں کی، کوئی کارروائی نہیں کی۔ اور آج میں ان کے والد کا انٹرویو سن رہا تھا، ہر والدین میرے لیے قابل احترام ہوتے ہیں، ان کے والدین بھی میرے لیے قابل احترام ہیں، ان کی والدہ بھی میرے لیے قابل احترام ہے، لیکن مجھے ایک بات بتائیے، ان کی والدہ اور ان کے والد اس بات کا اندیشہ ظاہر کر رہے ہیں کہ اس لڑکی کا قتل ہوا، اور ایک ایسی لڑکی جو کہ ان کی سب سے چھوٹی بیٹی تھی، اور یہ بات کہہ رہے ہیں کہ میری لاڈلی بیٹی تھی، ٹھیک ہے، وہ مجھے 10 مہینے سے فون نہیں کر رہی، کوئی بات نہیں، مجھے فرق نہیں پڑ رہا۔ مطلب ایسی ایسی فضولیات قسم کی بات کی گئی اس انٹرویو کے اندر، اور جو انٹرویو لے رہا تھا اس نے بھی کراس نہیں کیا۔ مجھے حیرت ہو رہی تھی کہ یار ایک لڑکی نہ عید پہ، نہ بقرعید پہ، نہ رمضان میں آپ کو کال نہیں کر رہی، اس کے فون بند پڑے ہوئے ہیں، وہ دوسرے شہر میں رہ رہی ہے، اور آپ میں اتنی شرافت نہیں ہے کہ یار آپ جا کے دیکھو تو صحیح اپنی بیٹی کو۔ اب وہ تو منہ دکھائیں جو آ کے یہ بات کرتے تھے کہ غیرت کے نام پر باپ اور بھائی نے اس بیٹی کو چھوڑا، وہ تو کہہ رہا ہمارا تو کوئی اختلاف ہی نہیں تھا، ہمارا تو کوئی جب آپ کا اختلاف نہیں تھا اس لڑکی سے تو آپ نے اپنی بیٹی کو ڈھونڈنے کی کوشش نہیں کی، آپ نے اپنی بیٹی کی FIR درج نہیں کرائی مسنگ کی، وہ نہ سوشل میڈیا پر نظر آ رہی ہے، نہ اس کا فون ایکٹیو ہے، نہ وہ کسی ڈرامے میں نظر آ رہی ہے، اور 1-2 مہینے نہیں 8-8 10-10 مہینے سے غائب پڑی ہوئی ہے، اور آپ کہہ رہے ہو چلو کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، جب اس کا دل کرے گا کال کر لیں گے۔ اس کو کیا سمجھوں میں، آپ بتائیے، آپ لوگ زیادہ سمجھدار ہیں، آپ کے سامنے آپ لوگ تو مطلب بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہتے ہیں یار غیرت تھی ماں باپ میں، غیرت تھی بھائیوں میں۔ بھائی جب ناچاکی نہیں ہے، جب کوئی پرابلم نہیں ہے، جب کوئی ایشو نہیں ہے، تو پھر غیرت کہاں سے آ گئی؟ زبردستی لے کر آتے ہو نا غیرت کو۔ پھر کوئی FIR، اب چلیں، اب ان کو پتہ چل گیا ہے کہ بیٹی کی موت ہو گئی ہے، اور ان کو لگ رہا ہے کہ یہ طبعی موت نہیں ہے، اس کو قتل کیا گیا ہے، یہی کہہ رہے ہیں ان کے والد اپنے انٹرویو کے اندر۔ آپ FIR درج کیوں نہیں کراتے؟ آپ کیوں FIR درج نہیں کراتے کہ بھائی میری بیٹی کا قتل ہوا ہے، مجھے مالک مکان پہ شک ہے، مجھے کلینر پر شک ہے، مجھے گارڈ پر شک ہے، مجھے اس کے محلے والوں پر شک ہے، جس کے ساتھ وہ کام کرتی تھی اس پر شک ہے، جس گاڑی میں گھومتی تھی اس کے ڈرائیور پر شک ہے، آپ کیوں درج نہیں کراتے؟ آپ کہہ رہے ہو یار ٹھیک ہے کوئی بات نہیں، جس اسمائل کے ساتھ، جس اطمینان کے ساتھ، جس تسلی کے ساتھ آپ انٹرویو دے رہے ہو، یار یقین جانی مجھے شرم آ رہی تھی دیکھتے ہوئے وہ انٹرویو، کہ اس کی بیٹی کا انتقال ہوا ہے کچھ عرصے پہلے، انتقال قتل جو بھی ہوا، 8 مہینے تک، مطلب شاید ہی پاکستان کی تاریخ میں اس طرح کا واقعہ رونما ہوا، میں نے اپنے 17 سالہ کیریئر میں ایسا واقعہ نہیں دیکھا۔ اس کے باوجود ان کے والد صاحب تسلی کے ساتھ، اطمینان کے ساتھ، کوئی مسئلہ ہی نہیں، اور بیٹھے ہوئے تھے کوئی۔ اب آپ بتائیے کہ میں اس کو کیا سمجھوں؟ اب جو چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اس کی ڈیٹ آف برتھ، اس کے بینک کے اکاؤنٹس، جو چیزیں ملی ہیں وہ بڑی حیران کر دینے والی، بڑی حیران کر دینے والی ہیں۔ آپ کی رائے کیا ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں چاہوں گا کہ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور میں وہاں پر موجود نہیں ہوں، جائے وقوع پر موجود نہیں ہوں، میں نے وہاں پر چیزیں نہیں دیکھی ہیں، میں نے لاش نہیں دیکھی ہے، معائنہ نہیں کیا ہے، میں انویسٹیگیٹر نہیں ہوں، اس کے باوجود مجھے ان چیزوں کا اندازہ ہو رہا ہے کہ یار یہ معاملہ طبعی موت کا تو نہیں ہے، طبعی موت کا تو نہیں لگتا۔ آپ کو بھی لگ رہا ہوگا طبعی موت کا نہیں ہے۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے ساتھ کیا ہوا؟
کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے. اللہ حافظ.